بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گوجرانوالہ کے نامور صوفی شاعر جناب قبلہ عبد المجید عبد صاحب کے آستانہ عالیہ پر جب آپ کے مرشد کامل حضور سخی محمد یونس جاوید سیفائی نوشائی قادری تشریف لائے تو بڑے جوش و خروش کے ساتھ حضور کا استقبال کیا گیا اور عرس پاک کا اہتمام کیا گیا، اور جناب عبد المجید عبد صاحب کے آستانے کو بڑی جے باعث سے سجایا گیا، بہت خوبصورت کیا گیا، اور اس استقبال کی یہ ویڈیو آپ کے یہاں پیش کرتے ہیں۔